बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके लिए रिकॉर्ड कर रहे हैं मारूफ रूहानी स्कॉलर हाजा शमसुद्दीन अज़ीमी की किताब मुराकबा का पार्ट नंबर 7 सफ़ा नंबर 68 से। हाँ, मैं तकरीबन रोज़ बाकायदगी से मुराकबा करती हूँ। कोशिश करती हूँ कि नागा ना हो। मैंने एक ख्वाब देखा है जिसकी ताबीर आपसे मालूम करना चाहती हूँ। देखा कि रात का वक़्त है, आसमान हल्का नीले रंग का है। आसमान की तरफ देखती हूँ तो सफ़ेद सफ़ेद सितारे नज़र आते हैं। सितारों के बीच में एक बहुत बड़ा चांद है। चांद के करीब एक छोटी सी परी सितारों भरे कपड़े पहने मौजूद है। उसके सर पर सितारों से बना हुआ ताज है और हाथ में सफ़ेद छड़ी है। इस छड़ी के ऊपर भी सितारे जुड़े हुए हैं। सितारे जड़े हुए हैं। वो मेरी तरफ देखकर मुस्कुरा रही है। ताबीर: बचपन से आपको सोचने की आदत है। इस आदत की वजह से आप बहुत ज़्यादा जोदहिस हो गई हैं। नतीजे में आपके ऊपर नाखुश रहने की कैफियत मुसल्लत रहती है। ज़िंदगी दुखों का बोझ लगती है। तबीयत और आसाब जब बहुत बोझल होने लगे तो उसने आसाब के ऊपर थकान दूर करने के लिए आपको ख्वाब में सब कुछ दिखा दिया ताकि तबीयत हल्की हो जाए। हाम में जिस किस्म की लाशौरी तहरीकात मौजूद हैं उनसे पता चलता है कि ये ख्वाब आपने काफ़ी अरसे पहले देखा था। ख्वाब में मुराकबे से मुतल्लिक कोई कैफियत नज़र नहीं आई। ख्वाब: जब से मुराकबा करना शुरू किया है, मैं ख्वाब में मदरजा झेल अशकाल बार बार देखता हूँ। जब भी देखता हूँ डर और खौफ मुझ पर मुसल्लत हो जाती हैं। ये शक्लें कभी कभी दरख्त का रूप ढाल लेती हैं। ताबीर: तीनों शक्लें उन करीबी दोस्तों के रूप हैं जो शेरो शक्कर रहते हैं। मिलना जुलना उनसे या तो रोज़ रहता है या हफ्ता में कई बार। इन दोस्तों की तादाद 6 या 7 है। 3 दोस्त सीधे साधे और मरजान मरंज हैं, जबकि बाकी 3 या 4 दोस्त गलत मशवरे देने वाले, गलत रास्तों पर डालने वाले और ख़तरात में मुब्तला करने वाले हैं। मशवरे: गलत मशवरा देने वाले लोगों की बातों को समझना और मुतनब्बा रहना ज़रूरी है। ऐसा नहीं किया गया तो खुदा न खास्ता ख़तरा पेश आ सकता है। निशानदही: मुझे मावराई अलूम सीखने से बहुत शगफ है। काफ़ी अरसे से रात को मुराकबा करके सोती हूँ। मैंने चंद ख्वाब देखे हैं जिनकी ताबीर जानना चाहती हूँ। ख्वाब 1: मैं अपने घर के एक कमरे में खड़ी हूँ और हमारे कमरे के नीचे तहखाने में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुलंद आवाज़ से कुरान पाक पढ़ रहे हैं। मैं अपने आप से कहती हूँ कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ कितनी खूबसूरत है। 2: देखा कि मैं अपने स्कूल में खड़ी हूँ। सफ़ेद कपड़े पहने हुए मेरे करीब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हैं। उनके दाएं बाएं भी कोई खड़ा है। करीब ही एक बहुत बड़ी शमा जल रही है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मेरी मौत का वक्त आ गया है और फरिश्ते आसमान से उतर रहे हैं। मैं रो रो कर कहती हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह की बातें ना करें। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बाजू पकड़ती हूँ और आपको दूसरे कमरे में ले जाती हूँ। साथ में वो दोनों हजरात भी होते हैं जो आपके दाएं बाएं खड़े थे। 3: शाबान के महीने में देखा कि मैं नहाकर अपने घर के कोठे पर टहल रही हूँ। अचानक आसमान पर एक बादल जो बिल्कुल सफ़ेद है, इसमें से रोशनी निकल रही है। ना सिर्फ इसमें से रोशनी निकलती है और शमाल की तरफ जो दीवार है उस पर पड़ती है। इस रोशनी से दीवार पर बहुत बड़े अल्फाज में कलमा तैयबा लिखा जाता है। मैं बार बार ऊंची आवाज़ से कलमा तैयबा पढ़ती हूँ, फिर अपनी अम्मी और बहन को आवाज़ देती हूँ, लेकिन जब अम्मी और बहन आती हैं तो रोशनी गायब हो जाती है। 4: अभी कुछ दिन पहले मैंने ख्वाब में देखा कि रात का वक़्त है और पूरा चाँद निकला हुआ है। हम सब घर वाले ऊपर छत पर हैं। सब कहते हैं कि चाँद की चांदनी कितनी खूबसूरत लग रही है। मुझे भी चाँद बहुत अच्छा लगा।
میں جیسے ہی چاند کی طرف ہاتھ کرتی ہوں چاند میرے ہاتھ میں آ جاتا ہے۔ تعبیر: آپ کے اندر بچپن سے روحانی علوم سیکھنے کی صلاحیت بیدار ہے۔ قدرت آپ کی روحانی صلاحیتوں سے کام لے کر سیدنا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مشن میں آپ سے کام لینا چاہتی ہے، اور انشاءاللہ آپ حضور پاک کے مشن کو پھیلانے میں بہت بڑا کام انجام دیں گی۔ مناسب ہے کسی روحانی انسان کو اپنا استاد منتخب کر لیں جو روحانی دنیا کے راستوں کی نشیب و فراز سے گزر چکا ہو۔ میری دعا ہے اللہ آپ کو اپنی مخلوق کی خدمت کے لیے راحت و سکون کا ذریعہ بنائے۔ آپ کے ذریعے ایک عالم میں رسول کا مشن پھیل جائے، آمین یا رب العالمین۔ خوابوں کی تعبیر یہی ہے جو عرض کر دی گئی ہے۔ خواب: مراقبہ کرنے کے بعد سو گئی۔ خواب میں دیکھا میرا شوہر، ایک مرد اور ایک عورت، ہم چاروں کہیں جا رہے ہیں۔ وہ عورت ہمیں لے کر ریگستان میں پہنچی اور میرا ہاتھ پکڑ کر دوڑنا شروع کر دیا۔ ہم گول گول چکر میں دوڑ رہے تھے اور جیسے جیسے دوڑ رہے تھے ریت کے اندر دھنستے جا رہے تھے۔ پھر مجھے محسوس ہوا کہ صرف ہم دو نہیں بلکہ ہزاروں مرد عورتیں موجود ہیں، سب نے ایک دوسرے کا ہاتھ تھاما ہوا ہے اور گردن تک ریت کے اندر ہیں، لیکن پھر بھی دوڑ رہے ہیں۔ اتنا سرور مل رہا ہے کہ بتا نہیں سکتی۔ اچانک مجھے محسوس ہوا کہ ہم خانہ کعبہ کے گرد چکر لگا رہے ہیں، اندھیرا بہت ہے، لیکن مجھے پتہ چل گیا کہ ہمارے خاندان کے لوگ بھی وہاں پر ہیں، لیکن کون کون ہے اس کا پتہ نہیں چلا، صرف خالہ کی موجودگی کا احساس ہے۔ اتنے میں ایک سفید کبوتر آیا اور ہر طرف سفید روشنی پھیل گئی۔ اندھیرے میں صرف وہ کبوتر چکر لگاتا ہوا نظر آ رہا تھا۔ اتنے میں خالہ کی آواز آئی، وہ کبوتر جو تمہارے ساتھ تھا تم کو پتہ ہے کون تھا؟ میں نے پوچھا کون تھا؟ تو کہنے لگی وہ حضرت مولانا محمد ذکریہ علیہ رحمۃ اللہ تھے۔ بس اسی لمحے آنکھ کھل گئی۔ 6 ماہ میں دوسری بار ان کو خواب میں دیکھا ہے، پہلے ان کا مزار دیکھا تھا۔ تعبیر: حضرت مولانا ذکریہ رحم اللہ کتب ارشاد تھے۔ آپ نے حضرت مولانا ذکریہ کی روح کو خواب میں دیکھا ہے، ان سے آپ کو یقیناً روحانی فیض ملے گا۔ آپ ان کے لیے قرآن خوانی اور کھانا پکا کر ایصال ثواب کر دیں۔ خواب: 1. میں نے رات سونے سے قبل اور صبح فجر کے وقت دونوں اوقات میں مراقبہ کرنا شروع کیا ہوا ہے۔ خواب میں دیکھا کہ میں سیڑھیاں چڑھ رہا ہوں جو بلندی کی طرف جا رہی ہیں، اور بلندی پر کسی بزرگ کا مزار ہے۔ اس کے کچھ عرصے بعد پھر دیکھا اس طرح سیڑھیاں چڑھ رہا ہوں، اب میں تمام سیڑھیاں چڑھ گیا ہوں۔ جب سیڑھیاں عبور کر لیں تو سامنے کسی بزرگ کا مزار تھا، بڑا ہی روح پرور منظر تھا۔ میں دربار میں جانا چاہتا تھا لیکن آنکھ کھل گئی۔ 2. اس خواب سے پہلے بہت پہلے دیکھا تھا کہ کچھ بزرگ ہستیاں ایک جیپ میں آسمان کی جانب سے نیچے اتر رہی ہیں، ان کے چہرے نورانی تھے۔ انہوں نے میری طرف دیکھا، پھر نکل گئے، پھر واپس آئے اور آسمان کی جانب جیپ ہی میں واپس چلے گئے۔ 3. 2-3 سال پہلے میں کراچی میں تھا۔ صبح فکر کی نماز پڑھ کر مسجد سے گھر آ گیا اور آتے ہی سو گیا۔ خواب میں دیکھا کہ ایک بہت بڑا سانپ پھنکارتے ہوئے آ رہا ہے۔ میں نے جلدی سے اس پر ایک بہت بڑا ٹوکرا رکھ دیا۔ ٹوکرا جو کہ شہتوت کی ٹہنی سے بنا ہوا تھا، الٹتے ہی اندر سے بہت زیادہ روشنی کی کرنیں پھوٹنے لگی۔ تعبیر: آپ کو ماورائی علوم روحانیت سے دلچسپی ہے۔ آپ کی روح نے آپ کو بتایا ہے کہ اگر آپ دل جمعی کے ساتھ کوشش کریں تو بہت جلدی کامیاب ہو جائیں گے۔ جس زمانے میں آپ نے سانپ اور ٹوکرے والا خواب دیکھا ہے، اس زمانے میں آپ کے ٹونسلز خراب تھے۔ اب بھی اگر گلا خراب ہو یا نزلہ کی شکایت ہو تو لاپرواہی نہ کریں، پرہیز کے ساتھ پورا علاج کرائیں۔ ٹونسلز جب خراب ہو جاتے ہیں تو ان کے اندر پیپ پڑ جاتی ہے اور کھانے کے ساتھ یہ پیپ معدے میں چلی جاتی ہے، جس کے نتیجے میں معدہ خراب ہو جاتا ہے اور خون سالے نہیں بنتا۔
और तरह तरह की बीमारियां पैदा होती रहती हैं। मेरे तजर्बे में ये बात आई है कि मुस्तकिल टॉन्सिल्स खराब रहने से पोलियो भी हो जाता है। रंग और रोशनी से इलाज के तरीके पर जर्द शुआओं का तेल टॉन्सिल्स का नहायत ही मुफीद इलाज है। हाब। हर रोज़ सोने से पहले मैं तसव्वुर शेख का मुराकबा करके सोती हूँ। एक रात ख्वाब में देखा कि हज़रत किबला जनाब मुर्शिद करीम हमारे घर आए हैं। मैं इतनी खुश हूँ कि जी चाहता है सारे शहर को बता दूँ कि मुर्शिद करीम हमारे घर आए हैं। छत पर एक गमले में गुलाब का पौधा लगा है जिसकी शाखें सारे सहन में फैली हुई हैं। हम बैठकर बातें करने लगते हैं। फिर मैं अपनी सब सहेलियों को बताती हूँ कि मुर्शिद करीम हमारे घर आए हैं। वो सब इनको मिलने आती हैं। मेरी अम्मी इनसे कहती हैं कि मैं उनको कराची भेजूंगा। वो कहते हैं कि ज़रूर आएं, हमारे बंदे स्टेशन से ही नहीं ले आएंगे। इन बंदों की निशानी वो ये बताते हैं कि उन्होंने जैतून का तेल उठाया होगा। फिर मैं मुर्शिद करीम और मेरी छोटी बहन हम तीनों अपनी एक रिश्तेदार के घर जाते हैं। मैं इसके घर जाकर ज़ोर से कहती हूँ, देखो कौन आया है। फिर वो सब हम तीनों से मिलते हैं। पूरा ख्वाब देखने के बाद जब अम्मी ने मुझे उठाया तो नमाज का वक़्त था। फिर मैंने उठकर नमाज अदा की। ताबीर ख्वाब मिन व अन इसी तरह है जिस तरह आपने देखा है। दरअसल आपकी अकीदे ने आपकी अकीदत ने ख्वाब में आपकी बातनी नज़र खोल दी है। अल्लाह आपको दिन दुगनी रात चौगनी रूहानी तरक्की अता फरमाए, आमीन। ख्वाब। मुराकबा करने के बाद मैं सो गया और ख्वाब में देखा कि एक बड़े और ऊंचे दरख्त पर 2 शेर बैठे हुए हैं। मैंने मामू जान से कहा, बंदूक ले आइए। दरख्त पर 2 शेर बैठे हैं। मामू बंदूक तलाश कर ही रहे थे कि दरख्त से शेर उतरकर बाग में चले गए। 2 हालाजाद बहनें बाग में जाने लगी तो मैंने इनको मना किया, मगर वो मेरी बात सुनी अनसुनी करके बाग में चली गईं। एक बहन के ऊपर शेर ने जस लगाई और उसका पैर अपने मुंह में ले लिया। लोग जमा हो गए, लेकिन किसी की हिम्मत नहीं थी कि लड़की को शेर से छुड़ा ले। मैं तेजी के साथ बढ़ा और लड़की को शेर के मुंह से छुड़ा लिया। लड़की मुझे एहसानमंद नजरों से देख रही थी। मैं उसे गोद में उठाकर हाला के घर छोड़ आता हूँ। ताबीर इंसान नेचर के अज्जा का मुरक्कब है। इन अज्जा में तरतीब है। अल्लाह उनकी तादाद का तयन कर देता है। अल्लज़ी हालका फसव्वा वल्लज़ी क़दर फ़हदा। तहलीक में तवाज़न रखा गया है और इक़दार के लिए राहें मुतय्यन कर दी गई हैं। इस ज़मन में जिनसी रुझानात का भी कुदरत का अतिया हैं। उनके तामुल की राह मुअय्यन है। कबल अज़ वक्त इस पर गौर करना, उन पर तवज्जो देना महज फ़ेल अब्स है, बल्कि तज़ी वक्त और मुज़रे हयात है। जो चीज़ जिस वक्त जिस तरह हालात की मुनासबत से पेश आए वो काबिल कबूल होनी चाहिए। इंसान ख्वाहिश करने का हक़ ज़रूर रखता है, लेकिन दूसरों पर अपनी ख्वाहिश मुसल्लत करने का हक़ नहीं रखता। यही कुरान का मसलक है। इस बिना पर इक़दार का तयन किया गया है। इस मसलक के सामने हमें बाहर सूरत सर तस्लीम हम कर देना चाहिए। ख्वाब के तमाम मुराकबा के बाद सोने के लिए लेट गया। ख्वाब में देखा कि आसमान पर अल्लाह और मोहम्मद लिखा हुआ है। इन दोनों नामों के इर्द गिर्द चारों तरफ फूलों की शक्ल इस तरह बनती है जैसे चलते हुए बादल मुख्तलिफ सूरतें इख्तियार कर लेते हैं। मेरे सीधे हाथ की तरफ एक साहब खड़े हैं। मैंने इनसे कहा, अगर हुकूमत या आवाम की तरफ से इस बात की तस्दीक चाही गई तो मैं शहादत दूंगा कि हाँ, मैंने आसमान पर इन दोनों नामों को देखा है। नोट: मैं खुद को अक्सर ख्वाब में नमाज पढ़ते और वज़ू करते देखता हूँ। ताबीर और तज्ज़िया: अल्लाह और हजूर के अस्माए मुक़द्दसा की तहरीरी बुलंदी पर देखना सच्चे और पुरहुलूस अकायद की शबीहें हैं। दूसरी तरफ उनसे शगुफ्ता हाज़री का, दूसरी तरफ
ان سے شگفتہ حاضری کا اندازہ بھی ہوتا ہے جو زندگی کے معاملات میں کامیابی کی طرف اشارہ کرتے ہیں اور مستقبل کے لیے نیک شگون ہیں۔ خواب، میں 11ویں جماعت کا طالب علم ہوں۔ مجھے مراقبہ کرتے ہوئے تقریباً 3 ماہ ہونے کو ہیں۔ ایک رات عجیب و غریب خواب دیکھا جس کی تعبیر معلوم کرنا چاہتا ہوں۔ خواب کچھ اس طرح سے ہے۔ اپنے استاد محترم سے تعلیم حاصل کر کے آ رہا ہوں۔ شام کا وقت ہے۔ راستے میں میری نظر شمال مشرق کی طرف آسمان پر پڑتی ہے۔ کیا دیکھتا ہوں کہ بہت سے رنگ برنگ چاند نمودار ہوئے ہیں۔ ان سب پر فَبِأَيِّ إِلَىٰ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ لکھا ہوا ہے۔ انہیں دیکھ کر میرا دل باغ ہو جاتا ہے۔ استاد محترم کو یہ بات بتانے کے لیے واپس مڑتا ہوں۔ جو ہی پیچھے مڑتا ہوں میری نظر جنوب مشرق پر آسمان پر موجود خوبصورت نیلے رنگ کے چاندوں پر پڑتی ہے جن پر لکھا ہوا ہے من غشا فلیس منا۔ میں یہ دیکھتے ہی استاد صاحب کے گھر کی طرف دوڑتا ہوں۔ ان کی خدمت میں حاضر ہو کر میں سب کچھ بتاتا ہوں۔ وہ بھی یہ نظارہ دیکھنے میرے ساتھ آئے لیکن وہ یہ نظارہ نہیں دیکھ سکے۔ پھر میری آنکھ کھل گئی۔ دل نے چاہا پھر سو جاؤں اور دوبارہ اس منظر سے لطف اندوز ہوں لیکن نیند نہیں آئی۔ میں نے یہ خواب اپنے استاد محترم کو بتایا۔ انہوں نے کہا کہ روشن مستقبل کی نشانی ہے۔ برائے مہربانی خواب کی تعبیر لکھیے۔ تعبیر: قانون یہ ہے کہ خواب دیکھ کر جو تعبیر پہلے بیان کر دی جائے اس کے بعد دوسری تعبیر نہیں دینا چاہیے، کیونکہ تعبیر سننے کے بعد لاشعور پر ایک نقش مرتسم ہو جاتا ہے۔ اب اس خواب کی وہی تعبیر ہے جو کہ استاد محترم نے دی ہے۔ سیدنا حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ خواب کسی ایسے بندے سے بیان کیا جائے جو خواب کی علم کی جزیات سے کچھ نہ کچھ واقفیت رکھتا ہو۔ خواب علم الدنی کا ایک باب ہے۔ علم الدنی ایک ایسا علم نہیں ہے جو اکتساب کے ذریعے حاصل ہو جائے۔ یہ علم سیدنا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت اور برکت سے گفٹ ہوتا ہے۔ مستقبل سے متعلق خواب مراقبے کے بعد سو گئی۔ خواب میں دیکھا کہ میں اپنی نانی ماں کے گھر میں ہوں اور آسمان کو دیکھ رہی ہوں۔ وہاں آسمان پر ستارے خوب روشن ہیں۔ ایک ستارہ جو بہت روشن سرخ رنگ کا ہے، میں اسے بہت غور سے دیکھ رہی ہوں کہ اچانک وہ ٹوٹ کر میرے قدموں میں آ گرتا ہے۔ سب حیران ہوتے ہیں۔ پھر وہ ستارہ سرمئی رنگ کا پیالہ بن جاتا ہے۔ ایسا لگتا ہے جیسے یہ پیالہ بہت مقدس اور پرانا ہے۔ تعبیر: خواب مستقبل سے متعلق ہے۔ ازدواجی زندگی اچھی گزرے گی اور ننہال کے رشتے سے کوئی روحانی جسمانی حد و حال میں جلوہ گر ہو کر خاندانی عظمت کا موجب بنے گی۔ خدا کرے کہ خواب کے مطابق عمل ہو جائے اور خاندانی اختلافات آڑے نہ آئیں۔ خواب: پچھلے 1 ماہ سے رات سونے سے قبل مراقبہ کر رہا ہوں۔ اس دوران میں نے کئی خواب دیکھے۔ میرا ابا جی کے پاس سفید لباس میں ملبوس ایک شخص آیا، نہایت خاموشی کے ساتھ الماری میں سے بہت سارے کاغذات نکالے اور جیب میں رکھ کر چلا گیا۔ میرے والد نے بھی اس نوارث سے کوئی بات نہیں پوچھی اور ان کی آنکھ کھل گئی۔ میں نے خواب میں دیکھا کہ شہر سانگڑ میں نواب شاہ روڈ پر بہت بڑی مارکیٹ بن کر تیار ہو گئی ہے۔ میں اس مارکیٹ کو دیکھ کر حیران ہو رہا ہوں۔ میری خواہش ہے کہ میں مارکیٹ کو اندر سے اوپر چڑھ کر دیکھوں۔ اسی خیال میں میری آنکھ کھل گئی۔ صبح اٹھ کر اس سڑک پر گیا کہ مبادا راتوں رات عمارت بن گئی ہو، مگر وہاں کوئی عمارت نہیں تھی۔ تعبیر و تجزیہ: پہلے خواب میں کاغذ کے ٹکڑے آمدنی کے تمثلات ہیں جو عنقریب خلاف امید حاصل ہونے والی ہے۔ یہ رقم کافی بڑی ہوگی۔ دوسرا خواب بھی اسی خواب کا آدھا ہے جس کا مطلب ان ذرائع کا فراہم ہونا ہے جو مالی منفعت کا باعث بنیں گے۔
ख्वाब। रोज़ रात को बाकायदगी से मुराकबा करता हूँ। गुज़श्ता रात मुराकबा करके सो गया तो देखा कि हम 4 दोस्त जहाज़ में कहीं जा रहे हैं। जहाज़ का कप्तान मैं हूँ। यकायक समुंदर खुश्क हो गया और एक जजीरा नुमा टीले पर रुक गया। हम दोस्त हैरान हो रहे हैं कि अचानक खुश्की किस तरह आ गई, अब जहाज़ किस तरह चलेगा। एक ने कहा बारिश होगी, पानी जमा हो जाएगा और फिर जहाज़ चलेगा। थोड़ी देर के बाद आसमान पर बादल छा गए, तेज़ हवा चलने लगी, बादल आपस में टकराए और आसमान में बिजली चमकी और फिर बारिश होने लगी। पानी इतना बरसा कि खुश्क समुंदर जल थल हो गया और मैं वहाँ से जहाज़ निकाल लाया। ताबीर और तज्जिया। 4 दोस्त तमस्सल हैं कई इरादों का जो जहन में मरकूज़ हो गए हैं। ये इरादे किसी एक मकसद से ताल्लुक़ रखते हैं क्योंकि सबको एक ही जहाज़ में देखा गया है। इन इरादों पर अमल पैरा होने में शदीद रुकावट पेश आई और मायूसी की हद तक हालात दिगरगों हो गए। फिर गैब से मदद हुई और हालात निस्बतन बेहतर हो गए। ये सिलसिला एक अरसे से जारी है। हालात दिगरदो होने की बाद गैब से मदद होती है। बारिश गैब का इस्तारा है। आखिर में टीले पर से जहाज़ को चला कर ले आना मंजिल की तरफ से रास्ते खुल जाने का इशारा है। लतीफ़ एहसासात। मुराकबा करने से आदमी के अंदर ऐसी रोशनियाँ और लहरों का ज़हीरा बढ़ने लगते हैं जो कश्श शकल की नफ़ी करती हैं। इन रोशनियों की बदौलत तालिब इल्म ऐसी कैफियत से गुज़रता है जिनमें शकल नहीं होता। मसलन मुराकबा करते हुए या चलते फिरते, बैठे लेटे वज़न का एहसास ख़त्म हो जाता है। कभी आदमी खुद को रोशनियों का बना हुआ देखता है। मुराकबा करते हुए बेवज़नी की कैफियत में जिस्म मौलक हो जाता है। आदमी खुद को हला में परवाज़ करते देखता है। खुली और बंद आंखों से मुख्तलिफ रंगों की रोशनियाँ नज़र आती हैं। दिमाग के अंदर रोशनी के झमाके स्पार्क्स महसूस होते हैं। जिस्म में सनसनाहट महसूस होती है और बरकी लहर दौड़ती हुई महसूस होती है। रोशनी की तेज़ी और हजूम से बाज़ औक़ात जिस्म को झटके लगते हैं। सुकून और इत्मीनान का एहसास गहरा हो जाता है। गौर व फिक्र करने और मसाइल हल करने की सलाहियत बढ़ जाती है। ये और इस तरह की दूसरी बेशुमार कैफियत और वारदात रोशनी के निज़ाम में रंगीनी और रूहानी तवानाई में इजाफे की निशानदेही करती हैं। मुराकबे के लिए आंखें बंद करता हूँ तो आंखों के गोशों में दूधिया रंग की रोशनी बिखरती है। उस वक्त यानी मुराकबा के दौरान ख्यालात आते हैं और गुजर जाते हैं। कभी नींद सितारी हो जाती है, कभी सिर्फ अल्लाह का तसव्वुर होता है। मुराकबे के दौरान और भी कई रंगों में रोशनी नज़र आती है, मसलन नीली, सुर्ख, सब्ज़ वगैरह। और अगर ख्यालात की यलगार ज़्यादा हो जाए तो मैं दिल ही दिल में या हय्यो या कय्यूम का विर्द करता हूँ। मुराकबे के बाद कई हालतें पेश आती हैं। कभी जिस्म भारी, कभी बहुत हल्का हो जाता है। कभी बिल्कुल एहसास नहीं होता कि मेरा जिस्म कहाँ है। कभी यूँ होता है कि मेरा जिस्म ऊपर उठ जाता है। कभी दिमाग में सरसराहट सी महसूस होती है और ऐसी ही कुछ और कैफियत मुरतब होती हैं। मुराकबे के दौरान सुरूर अंगेज़ लहरें दिमाग का अहाता करती हैं। दिमाग पर मदहोशी छा जाती है और इसी हालत में नींद आ जाती है। कभी दरमियान में ख्वाब जैसी कैफियत होती रहती हैं। एक बार यूँ हुआ कि मैं उड़ता हुआ ऊपर उठ गया। गिरदो पेश की कुछ खबर ना रही। मुराकबे के दौरान यूँ गुम होना चाहता हूँ कि सांस की आमदोरफ्ती नागवार गुजरती है। इस दौरान उस्ताद मोहतरम का तसव्वुर भी आ जाता है। कभी कभी मुराकबे की हालत में सो जाता हूँ और मुख्तलिफ जगहों की सैर करता हूँ। ये मनाज़र इस कदर हसीन होते हैं कि अहाता तहरीर में लाना मुमकिन नहीं। बहरहाल इस किस्म की कई कैफियत होती रहती हैं। हारून हमीद, लाहौर। मुराकबे के शुरू में सब्ज़ी माइल पीली रोशनी का एक नुक्ता नज़र आया।
پھر چارپائی اور خود کو ہلتا ہوا محسوس کیا۔ ذرا سی دیر کے لیے دائیں آنکھ کی طرف روشنی کا گول آنکھ نما چیز نظر آئی۔ مراقبہ شروع کرتے ہی سر وزنی اور کندھے قدرے بوجھل محسوس ہوئے۔ جسم کا کھچاؤ اوپر کی طرف محسوس ہوا۔ آنکھوں کے سامنے اندھیرے سائے نظر آئے۔ ایک دفعہ ذرا سا سرخ رنگ نظر آیا۔ کمر میں کچھ محسوس ہوتا ہوا سر کے پیچھے حصے تک آیا۔ جسم میں خوشگوار تبدیلی محسوس ہوئی، جیسے کسی چیز کی کشش میں آ گیا ہوں۔ مصباح الدین۔ مراقبہ تقریباً 15 منٹ تک کیا۔ تصور فوراً قائم ہو گیا۔ جسم کے تمام حصوں پر بارش کی بوندیں گرتے محسوس ہونے لگی۔ سر پر تو ایسے لگ رہا تھا جیسے بارش کی تیزی کے باعث گڑے پڑ رہے ہوں۔ اس خیال میں اس قدر محو ہو گئی کہ جسم بے حس و حرکت محسوس ہو رہا تھا۔ دیکھا کہ شمال کی طرف ایک بہت بڑا دروازہ کھلا ہے اور اس دروازے سے سفید روشنی آ رہی ہے۔ یہ روشنی میرے جسم پر پڑ رہی ہے۔ پھر آسمان سے روشنی کی بارش برسنے لگی اور یہ بارش میرے جسم کے داہنے حصے پر محسوس ہو رہی ہے۔ ایک دم اس بارش کی رفتار بڑھی اور روشنیاں اس شدت سے مجھ پر گریں کہ جسم میں جھٹکا محسوس ہوا۔ فجر کی نماز کے بعد مراقبہ کیا۔ دیکھا کہ میں مجسمہ نور ہوں اور میرے ارد گرد نور کے ہالے خود بخود بن گئے اور روشنی خارج ہونے لگی۔ چنانچہ یہ میرے دو جسم ہیں، ایک تو میں خود ہوں جو کہ سب کچھ دیکھ رہا ہوں، اور دوسرا جو کہ پیکرِ نور ہے۔ اس کے علاوہ میں اپنے آپ میں چند تبدیلیاں محسوس کر رہا ہوں۔ وہ یہ کہ اگر کوئی مجھے مخاطب کرنا چاہتا ہے تو مجھے اس کا علم پہلے سے ہو جاتا ہے، اور جو کچھ وہ کہنا چاہتا ہے وہ بھی مجھے معلوم ہو جاتا ہے۔ دوسرے یہ کہ اگر میں چاہوں کہ فلاں شخص مجھ سے آ کے ملے یا مجھے اس سے ملنا چاہیے تو وہ بغیر کوشش کے مجھے مل جاتا ہے، یعنی راستہ گزرتے ہوئے، اور بعض اوقات کسی کام کی غرض سے مل جاتا ہے۔ تیسرے یہ کہ اگر کوئی خاص واقعہ ہونا ہو تو مجھے بے چینی محسوس ہونے لگتی ہے۔ محمد اسلم گوہر، منگلا ڈیم۔ ادراک۔ مراقبے کی مسلسل مشق سے غنود کی کیفیت کم ہونے لگتی ہے۔ غنودگی طاری ہونے کی وجہ یہ ہے کہ مراقبے کے دوران وارد ہونے والی روشنی کو شعور برداشت نہیں کرتا اور اس پر غفلت طاری ہو جاتی ہے۔ جب شعور نیند کی کیفیات سے مغلوب نہیں ہوتا اور ذہن یکسو رہتا ہے تو باطنی اطلاعات موصول ہونے لگتی ہیں۔ طالب علم روحانی واردات و کیفیات کو ادراک کی سطح پر محسوس کرتا ہے۔ ادراک ایسا خیال ہے جو لطیف ہونے کے باوجود حد و حال رکھتا ہے۔ ذہن کی پرواز ان حد و حال کو چھو لیتی ہے۔ مثلاً جب کوئی شخص سیب کا نام لیتا ہے تو ذہن میں سیب کی تصویر ضرور آتی ہے۔ یہ تصویری حد و حال اتنے ہلکے ہوتے ہیں کہ نگاہ ان کا مشاہدہ نہیں کرتی، لیکن احساسات ان کا احاطہ کر لیتے ہیں۔ بعض اوقات مخفی اطلاعات آواز کی صورت میں موصول ہوتی ہیں۔ آواز کی شدت زیادہ نہیں ہوتی، لیکن آواز کسی حد تک اطلاع یا منظر کی تشریح کر دیتی ہے۔ مراقبہ شروع کرتے ہی یکسوئی حاصل ہو گئی۔ کانوں میں خیالات کی لہریں داخل ہوتے محسوس ہوئیں۔ جیسے ہی کوئی صورت ذہن میں آتی ہے اس کی آواز بھی سنائی دیتی ہے۔ محمد سلیم۔ مراقبے کے دوران ایسا شور سنائی دیتا ہے جیسے سمندر کی بکھری ہوئی موجیں ساحل سے ٹکرا کر شور مچا رہی ہوں۔ کچھ دنوں کے بعد مراقبے کے دوران مجھے کسی کی باتیں کرنے کی آواز سنائی دی۔ یہ باتیں اس طرح سنائی نہیں دیتی جس طرح عام طور پر آوازیں ہم اپنے، بلکہ ایسا ہوا کہ یہ آوازیں دماغ کے اندر سنائی دیں۔ ایک روز مراقبے کے دوران کسی نے مجھے آواز دی تو میں نے فوراً آنکھیں کھول دیں، لیکن آواز دینے والا کہیں نہیں تھا۔ میری سمجھ میں یہ بات آئی کہ آواز باہر سے نہیں، میرے باطن یعنی انر سے گونجی ہے۔ آج مراقبے میں اتنا محو تھا کہ ایک دم میرے داہنے کندھے پر کسی نے ہاتھ رکھا۔ میں یکدم چونکا اور آنکھیں کھول دیں اور آس پاس دیکھا تو کوئی بھی نہیں تھا۔
میں پھر مراقبے میں چلا گیا۔ اس کے بعد جیسے ہی جسم کا خیال آتا ایسا لگتا تھا جیسے جسم لرز رہا ہے۔ میں نے ایک عجیب بات محسوس کی، وہ یہ تھی کہ جب بھی میں پانی پیتا ہوں اس کا ذائقہ ہلکا میٹھا محسوس ہوتا ہے۔ ایسا لگتا ہے میرے اندر ذائقے کی حس میں تبدیلی رونما ہو رہی ہے۔ کبھی کبھی میرے کانوں میں سیٹیوں کی آواز بھی آتی تھی۔ اس کے ساتھ ہی یہ پارٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔